ड्रामा सीरियल बस तेरे साथ हूँ कि आने वाली नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में अब शायान का राज सबके सामने खुल जाएगा। अब ना शायान की पूरी दुनिया ही बर्बाद होगी बल्कि अंसा को भी असल मुजरिम का पता चल जाएगा। क्या शाजिया की एक छोटी सी गलती सारी सूरत हाल बदल देगी? क्या दादा जान अपना दिया हुआ वादा वापस लेकर इंसाफ का साथ देंगे? और क्या मुरसलीन के घर वालों के साथ ऐसा हादसा पेश आएगा जिसका किसी ने कभी सोचा भी नहीं होगा? क्या अब अनस को भी बहुत बड़ा हादसा पेश आने वाला है? क्या अंसा अब ये सब जानने के बाद शायान को माफ करेगी या उसको पुलिस के हवाले कर देगी? क्या मुरसलीन ये सदमा बर्दाश्त कर पाएगा या वो इस दुनिया से ही रुखसत हो जाएगा? ये जानने से पहले तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। जहां अब जैसे ही फहम एक बार फिर अंसा को भड़काता है तो अंसा ने पक्का इरादा कर लिया होता है कि वो अपने असल मुजरिम को ढूंढ कर ही रहेगी और इसे सामने ला कर दम हिलेगी। इसी वजह से वो अनस से बात करती है, लेकिन अनस इसे समझाते हुए कहता है सिर्फ असल मुजरिम को ढूंढ लेने से क्या होगा, असल मसला तो ये है कि जो वायरल वीडियो है इसे साइबर क्राइम में रिपोर्ट किया जाए और किसी न किसी तरह इस वीडियो को ख़त्म करवा दिया जाए, क्योंकि जब तक ये वीडियो ख़त्म नहीं होगी बार बार हमारे सामने आती ही रहेगी। ये सुनकर अंसा अनस से कहती है हम ये सब दोबारा कैसे करेंगे? छोड़ो अनस, इन सब चीज़ों का कोई फ़ायदा नहीं, लोग खुद समझ जाएंगे कि ये सब एक छोटी वीडियो है। आखिर हम कब तक अपना मुंह छुपाते रहेंगे? अनस अंसा को तसल्ली देते हुए कहता है परेशान मत हो, वक्त के साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा। जब लोग इस वीडियो को गौर से देखेंगे तो इन्हें खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि ये जाली है। लेकिन अंसा फिर भी अपनी बात पर कायम रहती है और कहती है नहीं अनस, मैं इस वक्त तक सुकून से नहीं बैठूंगी जब तक मैं इस मुजरिम को तलाश नहीं कर लेती। मैं इसे हर हाल में सामने लाऊंगी, चाहे तुम मेरा साथ दो या ना दो। अनस इसे रोकने की कोशिश करता है लेकिन अंसा इसका हाथ छुड़ा देती है और गुस्से में घर से बाहर निकल जाती है, क्योंकि अंसा अब अनस को साफ बता चुकी होती है कि इसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मकसद यही बन चुका है कि किसी भी तरह इस शख्स तक पहुंचना है जिसने इसकी सारी ज़िंदगी ख़राब कर दी है। अंसा कॉलेज जाती है और वहां अपनी दोस्त से इस मामले पर बात करती है। इसकी दोस्त अंसा से पूछती है इतने सारे लोगों में तुम अपने मुजरिम को कैसे तलाश करोगी? तुम्हें कैसे मालूम होगा कि वो कौन है, क्या करता है और इसने ये सब क्यों किया है? अंसा जवाब देती है मैं सिर्फ इस शख्स को अपने सामने देखना चाहती हूँ और इससे पूछना चाहती हूँ कि इसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। आखिर मेरी ऐसी क्या गलती थी कि इसने मेरे खिलाफ इतनी झूठी बात फैला दी? अंसा की दोस्त इसे हौसला देते हुए कहती है ठीक है अंसा, मैं अपने अब्बू से बात करूंगी, मुझे उम्मीद है कि वो हमारी मदद ज़रूर करेंगे। तुम बिल्कुल परेशान मत हो, अब मैं भी तुम्हारे साथ हूँ और तुम्हारे साथ उस मुजरिम को तलाश करूंगी। दूसरी तरफ जब अंसा घर वापस आती है तो अनस अपने दादा जान के कमरे में मौजूद होता है। वहाँ मुरसलीन और शाजिया भी बैठी होते हैं क्योंकि दादा जान की तबीयत ठीक नहीं होती। जैसे ही अंसा घर में दाखिल होती है इसे अंदर से सबकी आवाज़ें सुनाई देती हैं और वो सीधा अपने कमरे में चली जाती है। कुछ देर बाद अनस अंसा से पूछता है अंसा तुम कहाँ गई हुई थी? अंसा जवाब देती है मैं कॉलेज गई थी और वहाँ आयशा से मिली थी। अनस दोबारा पूछता है तुम्हें आयशा से क्या बात करनी थी? अंसा कहती है अनस तुम जानते हो कि अब मेरी ज़िंदगी का सिर्फ एक ही मकसद है, मैं इस शख्स को तलाश करना चाहती हूँ जिसने मेरी ये हालत की है, मैं उस मुजरिम को ढूंढ कर ही रहूँगी। अनस इसे समझाने की कोशिश करता है और कहता है अंसा तुम ये क्या कह रही हो? मैंने तुम्हें पहले ही मना किया था कि ऐसा मत करना, लेकिन मेरी बात के बावजूद तुम
تم وہاں چلی گئی؟ انسا جواب دیتی ہے میرے لیے وہاں جانا ضروری تھا۔ جب تک میں اس مجرم کو تلاش نہیں کر لیتی میں سکون سے نہیں بیٹھوں گی۔ اگر تم واقعی میرے ساتھ دینا چاہتے ہو تو تم میرے ساتھ وہاں جاتے، لیکن جب تم نے میرے ساتھ جانے سے انکار کر دیا تو مجھے خود ہی جانا پڑا۔ معاف کرنا انس، لیکن اب میں تمہاری بات پر یقین نہیں کر سکتی۔ میں اس شخص کو ہر حال میں تلاش کروں گی اور اسے سزا بھی دلواؤں گی۔ وہاں شازیہ اور مرسلین بھی بیٹھے ہوتے ہیں۔ انسا کی یہ بات سنتے ہی دونوں کے چہروں پر خوف صاف ظاہر آنے لگتا ہے۔ انہیں ڈر محسوس ہونے لگتا ہے کہ انسا اب واقعی اصل مجرم تک پہنچنا چاہتی ہے، کیونکہ وہ دونوں اچھی طرح جانتے ہیں کہ اصل مجرم کوئی اور نہیں بلکہ ان کا اپنا بیٹا شایان ہے۔ مرسلین غصے میں انس کو دیکھ کر کہتا ہے واہ انس، تم اپنی بیوی کو روک بھی نہیں سکتے اور وہ تمہیں چھوڑ کر چلی جاتی ہے۔ تم اپنی بیوی کو قابو میں بھی نہیں رکھ سکتے، آخر تم کیسے شوہر ہو؟ انسا فوراً مرسلین کی طرف دیکھ کر کہتی ہے یہ میرے اور شوہر کے درمیان کا معاملہ ہے، آپ ہماری ذاتی باتوں پر اتنا غصہ کیوں کر رہے ہیں؟ لیکن انسا یہ نہیں جانتی کہ مرسلین ہی اصل مجرم کا باپ ہے۔ اگر وہ غصے میں آ رہا ہے تو اس کے پیچھے بھی ایک وجہ ہے، وہ کسی نہ کسی طرح اس راز کو چھپانا چاہتا ہے۔ اس لیے وہ اپنے بیٹے کو سمجھانے کی بجائے انس کو مزید بھڑکانے کی کوشش کرے گا تاکہ انس انسا کو گھر سے باہر جانے سے روکے اور وہ اصل مجرم تک نہ پہنچ سکے۔ انسا کے انداز میں مرسلین غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے مجھ سے ادب سے بات کرو لڑکی، آج تک کسی نے مجھ سے اس انداز میں بات نہیں کی۔ انسا جواب دیتی ہے آپ اپنے ہی بچوں کو نہیں سنبھال پا رہے اور وہ آپ سے بات کرتے ہوئے ساری حدیں بھول جاتے ہیں، لیکن آپ مجھے ادب سے بات کرنے کا کہہ رہے ہیں، یہ سن کر تو مجھے بہت حیرت ہو رہی ہے۔ انسا مرسلین کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتی ہے میں انس نہیں بلکہ انسا جمیل ہوں، میں آپ سے ڈرنے والی نہیں ہوں، میں آپ کے سامنے کھڑے ہو کر بات کروں گی۔ آپ کو اس بات پر اتنی پریشانی کیوں ہے کہ انسا اصل مجرم کو تلاش کرنا چاہتی ہے؟ کیا یہ ممکن نہیں کہ آپ بھی اس معاملے میں میرا برابر کے شریک ہوں؟ مرسلین یہ بات سنتے ہی اچانک نظریں جھکا لیتا ہے۔ اسی دوران انس آگے بڑھ کر انسا کو سمجھاتا ہے اور کہتا ہے انسا یہ تایا جان ہے، ہمارے بڑے ہیں، ہمیں ان سے ادب سے بات کرنی چاہیے۔ انسا غصے میں کہتی ہے انس میں ایک لمحے کے لیے بھی سکون سے نہیں رہ سکتی، ہمارا مجرم باہر آزاد گھوم رہا ہے، وہ آرام سی سانس لے رہا ہے جبکہ میں یہاں بیٹھ کر گھٹ رہی ہوں، میں کیسے خاموش رہوں اور اس شخص تک کیوں نہ پہنچوں؟ میں ایسا نہیں کر سکتی، میں اسے ضرور تلاش کروں گی، چاہے تم میرا ساتھ دو یا نہ دو، میں اس کو ڈھونڈ کر ہی رہوں گی۔ شازیہ بھی غصے میں آ جاتی ہے اور انسا سے کہتی ہے کہ اپنی یہ فضول باتیں بند کرو۔ انسا جواب دیتی ہے میں آپ سب سے وعدہ کرتی ہوں اور انس سے بھی کہتی ہوں کہ آج کے بعد میری زندگی کا ہر دن اس مجرم کو تلاش کرنے میں گزرے گا جس نے مجھے اس مقام تک پہنچایا ہے۔ یہ کہہ کر انسا وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اس کے جانے کے بعد مرسلین اور شازیہ ایک دوسرے کو دیکھنے لگتے ہیں۔ شازیہ کہتی ہے پتہ نہیں یہ لڑکی اب کیا کرے گی، اتنا وقت گزر چکا ہے لیکن یہ پھر بھی اس پرانی بات کو سامنے لا رہی ہے، ہمیں اسے روکنا ہوگا، انس کسی طرح اسے روکو۔ انس جواب دیتا ہے انکل آپ جانتے ہیں کہ میں اسے روکنے کی پوری کوشش کر رہا ہوں، لیکن آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ اس گھر میں لوگ بار بار وہ ویڈیو لا کر اس کے سامنے رکھ دیتے ہیں، پھر وہ کیسے خاموش بیٹھ سکتی ہے؟ مرسلین یہ سنتا ہے تو اس کو بھی بہت ہی زیادہ افسوس ہوتا ہے کہ جو وہ اتنا کچھ کر رہا ہے لیکن اس کا بیٹا پھر سے وہی ویڈیو لا کر انسا کے سامنے رکھ دیتے ہیں، جہاں مرسلین کو شازیہ پر غصہ آتا ہے اور وہ اس پر غصہ کرنے لگ جاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ یہ سب تمہاری ہی غلطی ہے، تمہاری وجہ سے شایان یہ سب کچھ کرتا ہے، اگر تم نے اس کی اچھی تربیت کی ہوتی تو وہ آج یہ کام نہ کرتا۔ شازیہ بھی کہتی ہے کہ میرا بیٹا نہیں، وہ تمہارا بیٹا بھی ہے اور بیٹے صرف اپنے باپ پر ہی جاتے ہیں۔ تو ناظرین آپ کو کیا لگتا ہے، کیا انسا اصل مجرم تک پہنچ پائے گی؟ کیا اب انسا کا ساتھ دے گا انس یا نہیں؟ آپ کی اس میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ اچھا لگتا ہے تو لائک کریں، چینل پر اگر نیو ہے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔